اپنے نبی کی، تم چھوڑو مولویوں کی بات، میری تھوڑا قرآن اٹھا کے پڑھ لو، قرآن اٹھا کے پڑھ لو، خود پڑھو، سارے تم پڑھے ہوئے بچے بیٹھے ہوئے ہو، اپنے نبی کی سیرت پڑھو، میری گل کتے مار چھڑو، مینو دفع کرو، میں کون ہوں، میں مشتے خاک، اپنے رب دا قرآن پڑھو، اپنے نبی دی حدیث پڑھو، اپنے نبی دی زندگی پڑھو، تو انہوں پتہ لگ جائے۔ تو آج ایک اپنے نبی کے ایک عظیم شان سنت پیش کر رہا ہوں کہ اس دل کو سب کی نفرت سے صاف کر دو۔